السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سبسکرائب کیجیے فضیل احمد ناصری آفیشیل یوٹیوب چینل کو جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو بالکل نیا کلام سعودی عرب کے کنگ محمد سلمان کے حوالے سے مولانا فضیل احمد ناصری کا یہ کلام پیش کر رہا ہوں. آپ حضرات غور سماعت فرمائیں. آواز محمد عثمان حسانی سہارنپوری. اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. وہ راندے خالق ہے جہاں میں تہے افلاک, وہ راندے خالق ہے جہاں میں تہے افلاک, وہ راندے خالق ہے جہاں میں تہے افلاک, وہ راندے خالق ہے جہاں میں تہے افلاک. جس شخص کے ہاتھوں سے ہو فطرت کی قبا چاک, جس شخص کے ہاتھوں سے ہو فطرت کی قبا چاک, تقدیس کے پردے میں جو اسلام کو ڈھائے, تقدیس کے پردے میں جو اسلام کو ڈھائے, اس بندے بے ہوش کی قسمت پہ پڑے خاک, اس بندے بے ہوش کی قسمت پہ پڑے خاک. حجاج بھی دیکھے ہیں بہت چشم فلک نے, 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 دیکھا نہیں شہزادہ سلمان سا صفات, دیکھا نہیں شہزادہ سلمان سا صفات, وہ قتل مسلمان میں فرعون سے بڑھ کر, وہ قتل مسلمان میں فرعون سے بڑھ کر, تدبیر معاصی میں شیاطی سے بھی چالاک, تدبیر معاصی میں شیاطی سے بھی چالاک, تن کسوئے کعبہ میں لپٹا ہوا لیکن, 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 توحید نہ تمجید نہ احساس نہ ادراک, توحید نہ تمجید نہ احساس نہ ادراک, اس پہ کرے ابلیس سے کیوں کرو امید, اس پہ کرے ابلیس سے کیوں کرو امید, جس سے کہ نئی نسل کے ادھان ہے ناپاک, جس سے کہ نئی نسل کے ادھان ہے ناپاک, کم بخت نے وہ حال کیا خاش قجی کا, کم بخت نے وہ حال کیا خاش قجی کا, انسان ہی کیا شیر کی آنکھیں بھی ہیں نمناک, انسان ہی کیا شیر کی آنکھیں بھی ہیں نمناک, قرطاس کی دنیا میں قیامت سی بپا ہے,
نصیب پانے بے گور و کفن آج ہے ایک خامہ بے باک بے گور و کفن آج ہے ایک خامہ بے باک ایک جیل ہے یوسف کے لیے ارض سعودی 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 لٹکا ہے یہاں دار پہ ہر صاحب لولا لٹکا ہے یہاں دار پہ ہر صاحب لولا وہ راندہ خالق ہے جہاں میں تنگ افلاک جس شخص کے ہاتھوں سے ہو فطرت کی قباچہ سلام علیکم